بسم اللہ الرحمن الرحیم. باحیا ماں حضرت ام خلاد رضی اللہ تعالی عنہا چہرے پہ نقاب ڈالے اپنے شہید بیٹے کی معلومات حاصل کرنے بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئی تو کسی نے بطور تعجب ان سے پوچھا، سخت صدمے کی حالت میں جبکہ آپ اپنے مقتول بیٹے کی معلومات لینے آئی ہیں، آپ کے چہرے پر نقاب ہے؟ وہ فرمانے لگی، مجھ سے میرا بیٹا چلا گیا لیکن حیا تو نہیں گئی.